الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الكبير. بسم الله الكبير. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم. أعوذ بالله العظيم. أعوذ بالله العظيم. من شر كل إرق نعار. إرق نعار. إرق نعار. نعار. ومن شر حر النار. حر النار. حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل إرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. ری کو لمبا نہیں کرنا. اعوذ زال کو لمبا نہیں کرنا. باللہ العظیم زعا کو پر پڑھیں گے. میم کو لمبا نہیں ہونے دینا. میوں پیخفا کریں گے. شری شری نہیں پڑھنا. شری کلی لمبا نہیں کرنا. عرقن عاریم کاف کو نون کے ساتھ سختی سے ملانا ہے. نون کو عین کے ساتھ کیونکہ شد ہے. عرقن عاریم وا کو وا میں داخل کرنا. ادغام ہو رہا ہے. حر النار میں نون کو پر پڑھیں گے. روا پہ جب جزم آ جائے گا تو روا پر پڑھی جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.